السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک وما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ کربلا معلیٰ بین الحرمین، گرمیوں کے دن، گرمی عشق اہل بیت علیہ السلام کے احساس دلانے کے دن۔ کربلا معلیٰ اہل بیت علیہ السلام سے مواسات، محبت، عشق، یگانگت، حب اور ان پر قربانی دینے کے جذبے کو آشکار کرنے کا مرکز ہے۔ آئیے اپنے دل کی مرکزیت کو کربلا معلیٰ کے مرکز کی طرف مائل کیجیے۔ آئیے مرتکز ہو جائیں اہل بیت علیہ السلام کی ولا کی طرف۔ سینے پر ہاتھ رکھ لیجیے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیک یا ابن فاطمة الزہراء سیدات نساء العالمین، وعلى الارواح التي حلت بفنائك علیک منی سلام اللہ، ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیک یا مولاي یا ابا الفضل العباس، یا ابن امیر المؤمنین وابن قاتل المشرکین، المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین، السلام علیک یا قطیع الکفین، السلام علیک یا قمر بنی ہاشم، السلام علیک یا باب الحوائج،
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला की पाक धरती में आप सब की खिदमत आलिया में खुशामदी दर्ज करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज का दिन इतवार का दिन है और 19 ज़िलक़ादा 1443 हिजरी है और 19 ही जून है 2022 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 898 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद आले राशिद रिजवी साहब, गली शाह छड़ा, विक्टोरिया स्ट्रीट, चौक लखन, मुकीम लखनऊ, यूपी हिंदुस्तान से। और शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद जाफ़र हुसैन साहब, कराची पाकिस्तान से। और नोहा खान नईम अब्बास साहब, रावलपिंडी पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल का जितना शुक्र अदा किया जाए इस नेमत उज़्मा पर कि उसने हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए चंद और लहज़े इनायत फरमाए, उतना ही कम है। नेमत बहुत बड़ी है। अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र करना लाजिम बनता है, हक बनता है, हर हाल में उसका शुक्र अदा किया जाए। अल्लाह तबारक व तआला ज़िंदगी में कभी ना कभी किसी न किसी मोड़ पर किसी न किसी लहज़े, किसी न किसी लम्हे, किसी न किसी कैफियत में, किसी न किसी हालत के अंदर इंसान को बादशाही अता फरमाता है, रियासत अता फरमाता है, इक़्तिदार अता फरमाता है। हिस्सा कदर जुस्सा, जितनी वैल्यू, जितनी माशरत, जितनी कैफियत, जितनी हैसियत, जितने हालात होते हैं, उसी एतबार से इंसान को अल्लाह ताला एक रियासत अता फरमाता है। मकसद क्या होता है? अल्लाह तबारक व ताला देखना चाहता है ये किस औकात का हामिल शख्स है, कितना इसका मकाम है, कितना ये दूसरों पर मेहरबान है, कितना अताई करने वाला है, कितना ये शराफत रखने वाला है, कितनी पाकीज़गी का इख्तियार रखने वाला है, कितनी अपने बारे में जो ये चाहते रखता है उसके लिए मुखलिस है, कितना ये दूसरों के हुकूक का अदा करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला जब ये देख लेता है कि इस बंदे की ये औकात है तो उसी औकात का इंसान को बना के रख देता है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला की लाठी बे आवाज़ होती है। जब वो अता करता है बेशबहा अता करता है, और जब देखता है कि बे औकात इंसान है तो अल्लाह तबारक व तआला की लाठी बे आवाज़ होकर ऐसी पड़ती है कि इंसान को खबर ही नहीं रहती। लिहाजा इंसान को अपने हालात से शिकवा नहीं करना चाहिए, कैफियत से शिकवा नहीं करना चाहिए, और अल्लाह का हर हाल में शुक्र करना चाहिए, क्योंकि ज़माने की दिगरगुनी हमारे मौला के आगे हीच है। बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद आले राशिद रिजवी साहब, गली शाह छड़ा, विक्टोरिया स्ट्रीट, चौक लखन, मुकीम लखनऊ, यूपी हिंदुस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब या अली मदद, जावेद हुसैन साहब कैसे हैं? या अली मदद तोहफा, या अली मदद। करबला मौला की पाक धरती में आपकी आवाज़ गूंज रही है। यकीनन इखलास का नजराना पेश करने का वक्त है। आपके वसीले से करबला मौला में बैनुल हरमैन में हमारी आवाज़ पहुंच रही है, या आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार है। हम बुजुर्गवार हैं आप। बिस्मिल्लाह इनायत फरमाइएगा। जी, एक कते से बिस्मिल्लाह करता हूँ। बिस्मिल्लाह, समाअत फरमाए, इनायत हो। यूं मातमे हुसैन ने इज्जत बढ़ाई है, वाह वाह, सारा जमाना कहने लगा कर बलाई है, और झुकना पड़ा न हमको किसी दर पे दोस्तों, जब से जबी हुसैन के दर पे झुकाई है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, माशाअल्लाह। मौला अली के हवाले से 4 मिसरे समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाह। या अली मदद, मौला अली मदद। अर्ज करता हूँ कि है मुश्किलों में मेरा
सहारा अली अली। खैबर में मुस्तफ़ा ने पुकारा अली अली। हर दौर हर दयार में राशिद ये देखिए, दुश्मन को नाम है ना गवारा अली अली। दुश्मन को नाम है ना गवारा अली अली। चार मिसरे हाजिर करता हूँ, समाप्त फरमाएं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। कि जिसका किरदार हुसैनी है ज़माने वालों, वाह वाह, इनका हर जा पे निगहबान खुदा होता है। वाह वाह, और बस वही साहिबे तौकीर कहे जाते हैं। मिस्ल शबीर जिन्हें पासे वफा होता है। मिस्ल शबीर। चूँकि हम करबला के जवार में हैं, बैनुल हरमैन में, आपके वसीले से हमारी आवाज़ और तमाम शुअरा की आवाज़ करबला और जनाब मौला अब्बास के रोज़े के जवार में गूंज रही है। इसलिए मैं करबला के हवाले से चंद अशआर आप हज़रात की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। इजाज़त है हुज़ूर। इनायत फरमाइएगा, आप साहिब इजाज़त हैं। बिस्मिल्लाह। समाअत फरमाएं, मुलाज़ा फरमाएं। बिस्मिल्लाह। यूं दिल में करबलाए मुअल्ला उतर गई। वाह वाह, यूं दिल में करबलाए मुअल्ला उतर गई। वाह मैंने कोशिश की है, जो ज़ाहिरीन वहाँ पर मौजूद होंगे और यहाँ से हम जो हम लोगों का ख्याल होता है उसको नज़्म करने की कोशिश की है। मुलाज़ा फरमाएं कि यूं दिल में करबलाए मुअल्ला उतर गई। जलवा इसी का देखा जहाँ तक नजर गई। जलवा इसी का देखा जहाँ तक नजर गई। हुर आ गया जो छोड़कर लश्कर यजीद का। वाह वाह, हुर आ गया जो छोड़कर लश्कर यजीद का। वाह वाह, तकदीर तेरे परचमे सरवर संवर गई। वाह वाह, वाह वाह, कासिम की जंग देखकर आदा में शोर था। बतौर खास वाह वाह, सरकार कि कासिम की जंग देखकर आदा में शोर था। चमकी जो तेग सर पे कमर से गुजर गई। चमकी जो तेग सर पे कमर से गुजर गई। बहुत बहुत शुक्रिया सरकार। खैबर शिकन के लाल की ताकत तो देखिए। मौला अब्बास के हवाले से कि खैबर शिकन के लाल की ताकत तो देखिए। जालिम की फौज एक नजर पर ठहर गई। जालिम की फौज एक नजर पर ठहर गई। ये मसाइब का शेर। वो बला के दश्त से शाम तक
پہ قیامت گزر گئی، ناموس مصطفیٰ پہ عباس تشنکام لبے جوئے شہید، عباس تشنکام لبے جوئے شہید، بے کس سکینہ پیاسے زندہ میں مر گئی۔ بس یہ آخری مقطع کہ جنت کی آرزو مجھے راشد کہا رہی، جنت کی آرزو مجھے راشد کہا رہی، کرب و بلا پہ جب سے ہے میری نظر گئی، کرب و بلا پہ جب سے ہے میری نظر گئی۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ بہت خلوص کے ساتھ، بہت محبت کے ساتھ، بہت پیارے ارینجمنٹ کے ساتھ آپ نے شرکت فرمائی، ایسا لگتا تھا ستاروں کی محفل بنا رکھی ہے آپ نے۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ اس خلوص، اس مودت اور اس محبت کے لیے دعا گو ہوں، سدا آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے، آباد رہے آپ کا گھرانہ معرفت و عشق و محبت و مودت و اہل بیت علیہم السلام سے۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر اہل بیت علیہم السلام سید آل راشد رضوی صاحب، گلی شاہ چھڑا، وکٹوریہ اسٹریٹ، چوک لکھن، مقیم لکھنؤ، یو پی، ہندوستان سے۔ خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ اہل بیت علیہم السلام کا ذکر ہمارے دلوں کے مرض دور کر دیتا ہے، ہماری مشکلات تو حل ہوتی ہی ہیں اہل بیت علیہم السلام کا ذکر کرنے سے۔ جس طریقے سے ہماری کوئی مشکل پیش آ رہی ہو ہمیں، تو ہم منت مانتے ہیں اہل بیت علیہم السلام کے گھرانے میں سے کسی ایک فرد کی، مثلاً بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کا معجزہ مان لیا کہ ہم معجزہ سنیں گے۔ گو کہ اگر علماء کی بحث میں جائیں تو ان معجزات کی روایات کے بارے میں بحث کرتے ہیں، جی روایت ضعیف ہے، قوی ہے، یہ اپنی بات ہے، لیکن من کی بات یہی ہے، ہمارا جی چاہتا ہے کہ اہل بیت علیہم السلام کا ذکر سنا جائے، اور یہ عین ثواب ہے، عین عبادت ہے۔ اس میں روایت راوی پر نہیں جاتی بلکہ دل کے اطمینان پر جاتی ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ یہاں پر درایت کامل ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں نوحہ خاں نعیم عباس صاحب، راول پنڈی، پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم یا علی علیہ السلام۔ وعلیکم السلام مولا علی علیہ السلام مدد۔ کربلا مولا کی پاک دھرتی میں آپ کی خلوص بھری آواز گونج رہی ہے، مودتوں کا نذرانہ پیش کرنے کا وقت ہے۔ چاہتے مومنین تک پہنچائیے اور مودت اہل بیت علیہم السلام کے ذریعے دنیا و عقبہ کو اپنی درست تر فرمائیے۔ بسم اللہ کیجیے گا۔ بسم اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاک سیدہ ثانی ہزارہ علیہ السلام، پاک بی بی سین سکینہ علیہ السلام کا کلام سناؤں گا آپ کو۔ بسم اللہ۔ پاک مولا حسین علیہ السلام سرکار کے آپ حرم اقدس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے سلام، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، اللہم صلی علی یا کاشف الکرب وجہ الحسین علیہ السلام، اکشف کربی بحق حقیق الحسین علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہر تماچے پہ سکینہ نے، ہر تماچے پہ سکینہ نے، ہر تماچے پہ سکینہ نے
پکارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے پاک شہزادی علیہ السلام سرکار کے پاس جب پاک بابا کا سر آیا نا تو مولا حسین علیہ السلام کے سر اقدس علیہ السلام کے ساتھ جو پاک سیدہ علیہ السلام سرکار پاک مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے مارے مجھے بالوں سے مارے میں نے سرشور سے مانگا جو تمہارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا پاک بی بی اپنے بابا سے کہتے ہیں جو آپ نے در مجھے دیے تھے نا بابا وہ جو در آپ نے مجھے تحفے میں دیے تھے بابا ان کا میں آپ کو حال سناتی ہوں وہ جو در آپ نے تحفے میں مجھے بخشے تھے آپ نے تحفے میں مجھے بخشے تھے ان کو بے دردی سے ظالم نے اتارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا اللہ اللہ ہر تماچے پہ سکینہ نے ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا پاک بی بی اپنے بابا کے ساتھ سے ہم کلام ہیں اور پاک بی بی ان کو بتا رہی ہیں کہ بابا جب میں آپ کے سینے پہ سوتی تھی تو اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اب میرا کیا حال ہے میں کہاں سو رہی ہوں بابا آپ کے سینے پہ آرام سے سونے والی آپ کے سینے پہ آرام سے سونے والی سو کے اب خاک پہ کرتی ہے گزارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا بہت ہی پیارا یہ ایک انترا ہے اس میں بادشاہ کو بتا رہی ہیں پاک بی بی کہ مجھے جو سفر میرے گزرے ہیں وہ کیسے گزرے ہیں کہ ساتھ رہواروں کے دوڑایا گیا ہے مجھ کو ساتھ رہواروں کے دوڑایا گیا ہے مجھ کو چور زخموں سے بدن میرا ہے سارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا ہر تماچے پہ سکینہ نے ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا
نوکے نیزہ پہ اسے دیکھوں تے دیکھوں کیسے، نوکے نیزہ پہ اسے دیکھوں تو دیکھوں کیسے، میرا اصغر تھا مجھے جہاں سے بھی پیارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، ہے جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، ہر تماچے پہ سکینہ نے، ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا۔ قید خانہ ہے سکینہ ہے ستمگاری ہے، قید خانہ ہے سکینہ ہے ستمگاری ہے، کیوں نہیں آتے مجھے دینے سہارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، ہے جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، ہر تماچے پہ سکینہ نے، ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا۔ ایک انترا کو پھر سے یہی سناؤں گا کہ پاک بھی یہ مجھے بہت ہی پیارا ہے، تو یہ میں اپنی خوش قسمتی سمجھوں گا اور میں اپنی یہ سرکاروں کی کریمی سمجھوں گا کہ بادشاہوں نے مجھے یہ شرف بخشا ہے آپ کی توسل سے، تو میں یہ سرکار کو ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو پاک بی بی نے اپنے بابا کے سر سے مکالمہ کیا نا وہ اللہ بسم اللہ، مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے مارے، مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے مارے، میں نے سرشور سے مانگا جو تمہارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، ہر تماچے پہ سکینہ نے، ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا بابا۔ درود بار محمد محمد اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد معجل فرجہم۔ کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ اگر حکم کریں تو میں ضرور جی بسم اللہ۔ عنایت فرمائیے گا، بسم اللہ۔ امام حسین علیہ السلام سرکار کے دو چار اشعار ہیں، ہماری بہت ہی پیاری شاعرہ ہیں، تو فاخرہ بطول نقوی ہیں، سادات کے گھرانے سے ہیں، تو میں بالکل ان کے دو چار اشعار بسم اللہ۔ درود پڑھیں محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد معجل۔ پورا کلام پڑھیے گا، بسم اللہ۔ جی بسم اللہ۔ حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے، سبحان اللہ۔ حسین کی یہ محبت ہے
اور مسلسل ہے. واہ واہ یہ کبریا کی عنایت ہے، اللہ یہ کبریا کی عنایت ہے، اللہ اور مسلسل ہے حسین کی یہ محبت ہے، واہ واہ اور مسلسل ہے. واہ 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 خیر آپ نے تخیل بتا رہی ہیں کہ سرکار آپ جو بھی بادشاہوں سے مانگتے ہیں نا، خصوصاً امام حسین علیہ السلام سے، وہ بالکل دیتے ہیں. اور یہاں پہ مانگنے کی کوئی آپ کو اجازت، کوئی پابندی، کوئی اس میں دائرہ گیری نہیں ہے. واہ واہ شیخ ذرا غور فرمائیے گا. بسم اللہ. بسم اللہ بسم اللہ نصیب میں جو نہ ہو وہ حسین سے مانگو. واہ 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 نصیب میں جو نہ ہو وہ حسین سے مانگو. واہ واہ یا مانگنے کی اجازت ہے، واہ یا مانگنے کی اجازت ہے، واہ اور مسلسل ہے واہ واہ حسین کی یہ محبت ہے، واہ واہ اور مسلسل ہے حسین کی. اور یہ جو ماتم حسین ہے یہ ہمیں ماں کی گود سے ملا ہے. بے شک ہماری ماں ہے، ہماری ماں کی گود سے ہمیں یہ ملا ہے. یہ ذرا آپ انترا سماعت فرمائیے گا. بسم بسم اللہ اللہ. بسم اللہ عبادتوں کی عبادت حسین کا ماتم، واہ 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 عبادتوں کی عبادت حسین کا ماتم. واہ واہ یہ میری ماں کی نصیحت ہے، یہ میری ماں کی نصیحت ہے، اور مسلسل ہے حسین کی واہ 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 یہ محبت ہے، اور مسلسل ہے. بہت ہی قابل غور شعر ہے. بسم اللہ. عنایت ہو. یہ عرش و کرسیوں کو سر، یہ سلسبیل تیری. واہ واہ یہ عرش و کرسیوں کو سر، یہ سلسبیل تیری. واہ واہ حسین تیری حکومت ہے، واہ واہ حسین تیری حکومت ہے، سل ہے حسین کی یہ محبت ہے، واہ واہ اور مسلسل ہے. اور مولا علی علیہ السلام کا جو عدو ہے نا، اس پہ بے شمار تباہ ہے. بے شمار بے تو شمار. یہ شعر نے اپنا خیال پیش کیا. یہ بسم اللہ شعر ذرا غور فرمائیے گا. بسم اللہ بسم اللہ علی کا جو بھی عدو ہے وہ لعنتی ہے حضور. واہ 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 بے شک بے شک بے شمار بے شمار خبر ہے. بے شمار. علی کا جو بھی عدو ہے وہ لعنتی ہے حضور. واہ واہ علی سے اس کو عداوت ہے، واہ علی سے اس کو عداوت ہے، اور مسلسل ہے حسین کی یہ محبت ہے، اور مسلسل ہے. آج کل کا جو دور چل رہا ہے، اس دور میں محمد حسین علیہ السلام کی بے انتہا ضرورت ہے. مولا ہر جگہ پہ حاضر ہے، حاضر و ناظر ہے ہمارا عقیدہ ہے. بے شک
لیکن جو آج کل کی دور کی اعلیٰ جل کی صدا ہیں اس کے زیر غور بسم اللہ تفرائے. بسم اللہ. پھر اللہ جل کی صداؤں کا شور ہے ہر سو. واہ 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 واہ. پھر اللہ جل کی صداؤں کا شور ہے ہر سو. حسین تیری ضرورت ہے، واہ حسین واہ تیری ضرورت ہے اور مسلسل ہے. واہ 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 واہ. یہ محبت ہے اور مسلسل. بہت ہی پیارا شعر. بسم اللہ. حاصل نوحہ، حاصل منقبت، حاصل کیا بات ہے اس کی. میں بہت ہی پیارا شعر ہے یہ. عنایت ہو. بسم اللہ. بتا دیا ہے نبی کے طویل سجدے نے. واہ واہ. بتا دیا ہے نبی کے طویل سجدے نے. واہ واہ واہ. حسین روح عبادت ہے. واہ واہ. حسین روح عبادت ہے اور مسلسل ہے. واہ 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 واہ. کمال. واہ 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 اور واہ مسلسل ہے. واہ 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 واہ. مکتا ہے جی. بسم اللہ. عنایت ہو. حسین فاتح عالم ہے طے ہوا یہ بطور. واہ واہ. حسین فاتح عالم ہے طے ہوا یہ بطور. واہ واہ. یزید کے لیے لعنت ہے. واہ واہ. یزید کے لیے لعنت ہے اور مسلمان. واہ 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 واہ. واہ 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 واہ. مکرر کہیے گا جناب. بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. واہ واہ واہ. حسین فاتح عالم ہے طے ہوا یہ بطور. واہ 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 واہ. حسین فاتح عالم ہے طے ہوا یہ بطور. واہ واہ واہ. یزید کے لیے لعنت ہے. واہ واہ واہ. یزید کے لیے لعنت ہے اور مسلسل ہے. حسین کی یہ محبت ہے واہ واہ واہ. اور مسلسل ہے. واہ واہ. محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں. بہت پیارا مخلصانہ مودت بھرا وقت آپ نے مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرمایا. خداوند متعالیٰ پر رحمت برکت نادل فرمائے. یہ ذکر، یہ معرفتیں، یہ عشق، یہ جوش ولا، یہ مودت اہل بیت علیہم السلام آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا. امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ جناب نوحہ خان، منقبت خان، نعیم عباس صاحب، راول پنڈی پاکستان سے. خداوند متعالیٰ پر رحمت برکت نازل فرمائے. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں اور خداوند متعالیٰ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. ہمارے پاس 2 میسیجز موصول ہوئے. مہناز علی صاحبہ کا فیس بک کے اوپر فرمایا سلام یا حسین علیہ السلام، مولا آپ پر بھی سلامتیاں برکتیں نازل فرمائے. پھر لکھا پلیز میرے ابو کی صحت یابی کے لیے دعا کریں، بیمار ہیں، مولا انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے اور ان کا سایہ پر قائم و دائم رہے اور صحت و سلامتی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی انہیں لمبی عمر عطا فرمائے.
अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में बिताए गए पल, लम्हे, घड़ियाँ, साल जितने भी हों बहुत कम होते हैं, क्योंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम के पास जन्नत है, नजात है और ये माहसल हयात है। लिहाजा अहले बैत अलैहिस्सलाम के कुर्ब से दूरी यकीनन इंसान के लिए बहुत बड़ा सख्त और मुश्किल और बहुत ही साब अमल है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हमेशा शुक्र करना चाहिए कि उसने हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम की विला अता फरमाई है। एक हमारे मेहमान ने शरीक होना था, शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद जाफर हुसैन साहब ने कराची पाकिस्तान से, न जाने क्यों नहीं शरीक हो सके। बहरहाल पाकिस्तान के अंदर भी कुछ मकामात से इत्तला मिली हमें कि बारिश शदीद हो रही है, शायद हो सकता है कोई बारिश की ही कैफियत के अंदर हो, लेकिन बहरहाल मवद्दत की बारिशें अल्लाह तबारक व तआला पर जारी व सारी रखे, जब तक रहें, जहाँ जहाँ रहें, जुग जुग जिएँ और अहले बैत अलैहिस्सलाम की मवद्दत व विला के प्रचार का सामान बने रहें। क्योंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम के कुर्ब और इश्क का इजहार करना हर मोमिन की चाहत तो रहा ही है, लेकिन ये शरफ किसी किसी को मिलता है। कोई शायर हो जाता है, कोई नोहा खां हो जाता है, कोई मनकबत खां हो जाता है, कोई कसीदा खां हो जाता है, कोई सोदो सलाम खां हो जाता है, कोई नात गो हो जाता है, कोई नात खां हो जाता है। लिहाजा जितने भी खान हों अहले बैत अलैहिस्सलाम के दस्तरखान से के टुकड़ों से पले हैं और जितने भी बड़े हैं वो सब अहले बैत अलैहिस्सलाम की खाके पाक का सदका है। वरना बड़ाई अगर किसी ने अहले बैत अलैहिस्सलाम को छोड़कर हासिल करना चाहिए तो कुछ नहीं बचा, कुछ नहीं रहा, कुछ भी हासिल नहीं हुआ। अगर कुछ हासिल होना चाहता है और कुछ किसी को बनना है तो वो अहले बैत अलैहिस्सलाम की गदागरी में आ जाए, अहले बैत अलैहिस्सलाम के खाके पाक का जर्रा बन जाए, अहले बैत अलैहिस्सलाम की दहलीज का जर्रा बन जाए। यकीनन जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के कदमों में जगह पा जाता है, आसमान उस पर रहमतें नाजिल फरमाता है, ज़मीन की मखलूकात उस पर बरकतें दरूद पढ़ती नजर आती हैं। यकीनन अहले बैत अलैहिस्सलाम का कुर्ब हासिल करने के लिए अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों से भी मोहब्बत और उन्स का इजहार करना ज़रूरी हुआ करता है। लिहाजा जितने भी मिनट हैं, जितने भी दकीके हैं, 2 मिनट बच गए हैं प्रोग्राम के अंदर, बहरहाल जितने भी लम्हात हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम के इश्क के अंदर अगर अदा हो जाएं, इनसे बड़ी नेमत कोई नहीं है। लिहाजा हमें कोशिश तो करते ही रहना चाहिए और ये कोशिश उस वक्त कामयाब हो जाती है जब अहले बैत अलैहिस्सलाम से हमारा लगाव ज़ाहिर तर होता चला जाता है। एक हदीस में पढ़ना चाह रहा हूँ जिसे मैं तलाश कर रहा हूँ आपके हुजूर पढ़ने के लिए। अहले बैत अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हमारा कलाम लोगों के दिलों के लिए ज़िंदगी है, बरकत है, और जिस शख्स ने अहले बैत अलैहिस्सलाम से बरकत हासिल कर ली यकीनन दुनिया और वमाफिया के अंदर रहमतों का नतीजा उसके पास हो जाता है। लिहाजा अहले बैत अलैहिस्सलाम का कुर्ब हासिल करने के लिए साई जुस्तजू और तलाश हमेशा हमारी ज़िंदगी का हिस्सा रहना चाहिए। इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम के अय्याम चल रहे हैं, जुम्मे के दिन, और ये आने वाला जो दिन है हमारे पास 23 ज़िलक़ादा आने वाली है और 23 ज़िलक़ादा, आज 9 ज़िलक़ादा है, 19 ज़िलक़ादा है और 19 ज़िलक़ादा के 4 दिन बाद हमारे पास 23 ज़िलक़ादा होगी, जो कि यकीनन जुमेरात का दिन बन जाएगा और इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन होगा। तो लिहाजा हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर अपनी मवासात और मोहब्बत का एक भरम भी पेश करना होता है। लिहाजा उसके लिए आप आमादा रहेंगे। 23 ज़िलक़ादा जुमेरात का दिन मौला इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन होगा। 3 तारीखें मिलती हैं वैसे इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम की शहादत के बारे में, जिनमें से एक 23 ज़िलक़ादा है। लिहाजा इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से मुस्तफ़ीज़ होइएगा और अल्लाह तबारक व तआला आप सबको ज़ियारत इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम अता फरमाए। आखिरी वक्त है प्रोग्राम का आखिरी वक्त है और हमारा भी यकीनन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर अहले बैत अलैहिस्सलाम के आखरीन फ़र्द जो कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में आखिरुल आइम्मा कहलाते हैं, इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम, उनका तज़किरा करना चाहिए। अपने मौला को, अपने वक्त के इमाम को हर हाल में याद करना चाहिए। मुश्किल पड़े या साहिब ज़मान, खुशी हो या साहिब ज़मान, बीमारी हो या साहिब ज़मान, आइए मौला को याद करें, दुआ करें ज़हूर की, अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फरज। Say